الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. خاتم حضرات، ہمارا محلہ فہم قرآن کا سیشن الحمد للہ بڑی باقاعدگی کے ساتھ مرتب ہو رہا ہے. اسپیکرز کو تھوڑی بہت تکلیف تو ہوتی ہے، اتنا ٹائم نکال کے آتے ہیں، لیکن ہمیں الحمد للہ سے بہت فائدہ ہو رہا ہے. جو فیڈ بیک مجھے لوگوں سے ملتی ہے وہ کہتے ہیں جی لیکچر بالکل جی کنٹینیو رہنے چاہیے، اس سے بہت ہم مستفید ہو رہے ہیں. اسی سلسلے میں الحمد للہ مولانا صاحب آپ پہلے بھی آپ کے سامنے تشریف لا چکے ہیں، آج ہمارے کہنے پہ بڑی شارٹ نوٹس میں وہ تیار ہو گئے. ٹاپک آپ نے پڑھ لیا ہے کہ حضرت لقمان کی اپنے بیٹے کو کیا نصیحت تھی، اور ہم اپنے آپ کو اس آئینے میں ذرا دیکھیں کہ ہماری اپروچ ہماری اولاد کی طرف کیا ہے، دیکھیں اسے کیا سبق ملتا ہے. مولانا صاحب، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولقد آتینا لقمان الحکمۃ ان اشکر للہ ومن یشکر فانما یشکر لنفسہ ومن کفر فان اللہ غنی حمید. حضرت لقمان کی نصیحت کا یہ موضوع پہلے بھی میرے لیے تجویز کیا گیا تھا، مگر بیماری کی وجہ سے پھر وہ پوسٹ پون کرنا پڑا. اب میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے حق کہنے کی توفیق دے، اور میرے اور آپ کے دلوں کو اللہ تعالیٰ اپنے کلام پاک کے لیے کھولے. سورہ لقمان کے دوسرے رکوع میں یہ آٹھ آیتیں ہیں جن میں حضرت لقمان کی نصیحت بیان ہوئی ہے. آج میرا خیال ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم اس پر بحث کریں کہ انہوں نے کیا نصیحتیں کی، پہلے تمہیداً کچھ باتیں سن لیں، میرا خیال شاید وہ آئندہ درس کے لیے بنیاد ثابت ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ سننے کی اور یاد رکھنے کی کہ قرآن جو ہے نا یہ کتاب حکیم ہے. خود اس سورہ کے شروع میں فرمایا تلک آیات الکتاب الحکیم، یہ حکمت بڑی کتاب ہے، اور یہ نبی امی علیہ الصلوۃ والسلام کا اعزاز ہے، کمال ہے کہ حالانکہ آپ کسی مدرسہ میں پڑھے ہوئے نہیں تھے، جیسے ساجی کہتے ہیں امی یہ نا کردہ کتاب درست، وہ امی جس نے ساری عمر کتاب سیدھی نہیں پکڑی، کتب خانہ ہے چند ملت بشست، مگر وہ علم دنیا کو دیا کہ لوگوں کی لائبریریاں دھو دی، ان کو منسوخ کر دیا کہ سب باطل ہیں، حق وہ ہے جو میرے پاس ہے. جو شخص خود پڑھا لکھا نہ ہو وہ ہر وقت اس اندیشہ میں مبتلا رہتا ہے کہ میری کوئی غلطی نہ پکڑی جائے، میری بے علمی کا راز فاش نہ ہو جائے. مگر حیرت کی بات ہے کہ رسول کریم علیہ السلام نے امی ہوتے ہوئے حکمت اور علم پر زور دیا، وہی بات زبردستی نہیں منوائی، وزڈم لاجک کی بات کی کہ میں حکمت سکھاتا ہوں، میرے اوپر جو کتاب نازل ہوئی ہے یہ قرآن حکیم ہے، کتاب حکیم ہے. ایک آدمی جو پڑھا لکھا رہا ہوں وہ تو کام تھا کہ پڑھے لکھوں کے سامنے بات کروں، وہ تو قدم پر ان کا دم پر ٹوکیں گے، مگر اللہ کی مہربانی سے رسول کریم علیہ السلام کی یہ لائی ہوئی کتاب اب تک بھی اور قیامت تک بھی کتاب عزیز لا یاتی الباطل من بین یدی ولا من خلف، آگے پیچھے سے کسی طرح حملہ کرے باطل غالب نہیں آ سکتا. سائنس اور فلسفہ کتنا ترقی کر جائے نا، آیا شرمندہ تعویل نے. آپ یہ یقین جانیں یہ ایسی وزڈم بھری کتاب ہے، حکمت بھری، کہ کبھی بھی اس کی آیت شرمندہ نہیں ہوگی کہ اس کا مطلب بدلنا پڑے. نہیں، علم اپنی جگہ سے ہل جائے گا، قرآن نہیں ہلے گا. لوگوں کو بہت جلدی معلوم ہو جائے گا کہ ہماری ریسرچ اور تحقیق غلط تھی جو قرآن کہتا ٹھیک ہے. جلد بازی میں لوگ کہیں گے کہ یہ نیا نظریہ پیدا تھیوری معلوم ہوئی، بعد میں پتہ چل جائے کہ جہالت کی بات تھی، حکمت اور دانائی کی بات وہی ہے جو قرآن نے کی. اس سے بڑا ایک امی کا جو ظاہری علوم سے ناواقف تھا کوئی معجزہ نہیں ہو سکتا، کہ وہ دنیا کو چیلنج کرے کہ میں کوئی پڑھا لکھا نہیں مگر کوئی بڑا پڑھا لکھا دانشور فلسی میری بات میں کسی غلطی کی نشاندہی کرے، کوئی نہیں کر سکتا. بلکہ حیرت کی بات ہے کہ جتنے چوٹی کے امام ہیں نا فلسفے کے، ابو علی سینا ہے، راضی ہے، غزالی، ہم دیکھتے ہیں کہ وہ آپ کی محفل میں سر جھکائے بیٹھے، بالکل راضی سے بیٹھے ہوئے ہیں. ایک امی کے سامنے علیہ الصلوۃ والسلام نے سر خم کر دیا کہ جو علم آپ کو ملا ہے ہم اتنے فلسفی ہونے کے باوجود نہیں جان سکتے. تو اس لیے بہت سے میرے دوست ہیں جو یہ گلہ کرتے ہیں کہ اسلام کی بات کے بارے میں آج جب ہم پوچھتے ہیں کہ اس بات پر ہمیں مطمئن کرو، تو کچھ علماء کرام تحکم سے کام لیتے ہیں، ڈنڈا پکڑتے ہیں کہ مانو اللہ رسول نے کہا ورنہ تم کہا کرو. یہ بات بالکل غلط ہے، یہ قرآن کا طرز نہیں ہے.
اور یہ کتاب حکمت کے خلاف بات ہے، جو دانائی کی بات ہے، لاجک پر مبنی ہے، اس کو کیوں زبردستی منایا جائے؟ لوگوں کو کھلی دعوت دی جائے کہ آپ جو اعتراض کرنا چاہتے کریں، اگر بات ماننے میں نہیں آتی آپ اس کے مقابلہ میں دلیل دیں، ہم اگر آپ کو مطمئن نہ کر سکیں کہ حق وہ ہے جو قرآن میں ہے تو ہمیں دین کے عالم ہونے کا کوئی حق حاصل نہیں اور نہ ہمیں اس منصب پر بیٹھنا چاہیے۔ یہ تو رسول کریم علیہ السلام کا اتنا بڑا کمال ہے کہ جوں جوں ہم اس کو پڑھتے ہیں قرآن مجید کو اور سنت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو، بس محو حیرت ہوتے جاتے ہیں کہ ایک شخص نے سرے سے حرف نہیں سیکھا اور بار ہی سیکھا، مگر وہ علم دیا کہ دنیا اس کے سامنے دنگ حیران۔ تو اس لیے قرآن مجید میں اپنی بات کرنے کا جو ڈھنگ ہے نا، آج کے سبق میں آپ یہ ضرور پڑھے لکھے لوگ ذہن میں رکھیں کہ قرآن نے جو بات کہی ہے دلیل کے ساتھ کہی، اور لوگوں سے بھی یہ کہا ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو کہ یہ قرآن غلط ہے تم بھی کوئی دلیل لاؤ، خامخواہ انکار کرنے کا کوئی فائدہ، کچھ دلیل دو کہ اس وجہ سے تمہاری بات غلط ہے۔ قرآن دلیل کے ساتھ بات کرتا ہے، حجت برہان یہ قرآن مجید میں، کوئی بات زبردستی نہیں منائی، اللہ ہے ایک ہے یہ اس کی اس کے بھی دلائل دی، آخرت ہے، برحق ہے، آنی ہے، کیوں آنی ہے، پوری طرح بحث کی۔ تو دلائل جو قرآن مجید نے دی ہے نا، جس لیے میں یہ تمیزن کہہ رہا ہوں کہ لقمان کا حوالہ دینے کا کیا تو کہیے کیوں بیان ہوئے، یا اور واقعات بھی قرآن مجید نے تاریخ کے بیان ہوئے، یہ دلائل ہیں۔ اب دلائل آپ نے سننا ہے کہ اس بارے میں دو غلطیاں ہمیشہ سے لوگ کرتے ہیں، کچھ تو ہے کہ بلا دلیل کسی کا دعویٰ مانتے ہیں، جاہل اور جو مقلد لوگ ہیں نا، کسی نے کوئی بات کہہ دی وہ نہیں دلیل پوچھتے، اندازوں میں مان لیتے ہیں، یہ بھی بدترین گمراہی، یہ انسانیت سے خارج ہونا ہے، یہ جانوروں کی منزلہ حیوانوں کی کہ بھیڑ چال ہے، ایک نے کہہ دیا اس کے پیچھے لگ گئے، قرآن اس طرح نہیں ہوتا، یہ بھی غلطی جو ہے سے آپ توبہ کریں کہ محض لوگ کہتے ہیں ایسا نہیں، آپ اللہ وجل بصیرت دین کو مانیں، آنکھیں کھول کر پڑھ کر سوچ سمجھ کر تسلی کر کے بھی حق ہے پھر ہی مان لیں۔ تو ایک گمراہی جو قدیم سے چلی آ رہی ہو کہ بس لوگ کہتے ہیں ہم مان رہے ہیں، نہیں، رسول کریم علیہ السلام نے جیسے دنیاوی مقدموں میں کہا نا کہ اگر محض لوگوں کے دعویٰ کرنے پر عدالتیں ان کو حقوق دے دیا کریں تو جہان تباہ ہو، میں کہوں اس شخص نے میرا 6 لاکھ دینا، جج نہ کوئی گواہی لے نہ کوئی پروف دیکھے فیصلے دیتا، بربادی ہو جائے، جیسے وہ دعوے کی دلیل مانگتے ہیں نا ایسے ہی ہونا چاہیے کہ کسی شخص نے کہا اللہ ہے، آپ دلیل مانگیں کہ کیسے پتا چلتا ہے، اگر ہے تو یہ کیسے مانوں گا کہ ایک ہی ہے دلیل۔ اور اسی طرح کچھ جاہل پرانے زمانہ میں بھی تھے اور اس دور میں یہ جاہلیت جو ہے عام پھیل گئی، یہ فوراً تکذیب کر دیتے ہیں، پڑھے لکھے لوگوں نے یہ فیصلہ بنا لیا کہ بات سامنے آئی، نہ سوچا نہ سمجھا نہ دلیل، ہم نہیں مانتے، یہ بھی دوسری گمراہی، جیسے وہ اندھا دھند ماننا گمراہی ہے، ایسے ہی اجرت کے ساتھ جلد بازی کے ساتھ سوچے سمجھے ہوئے جٹرانا، یہ اس سے بدتر گمراہی ہے۔ ہونا یہ چاہیے کہ جب آپ کے سامنے کوئی موضوع آئے، کوئی موقف پیش کیا جائے، نہ اندھا دھند مانیں، اس مدعی سے مطالبہ کریں کہ آپ اگر یہ منوانا چاہتے ہیں دلیل دیں، اور آپ بھی اس پر نا ذرا تدبر سے کام لیں، سوچیں، نظر دوڑائیں، خام خانہ اس کو جٹلا دیں، بلکہ کذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ، بعض ہمیں نام میں نہ آئی فوراً کہہ دیا ہمارے ماننے میں نہیں آتی، بھائی آپ کی کھوپڑی میں کتنا جہان کا علم ہے کہ آپ نے جٹلا دیا، جہان بہت وسیع ہے، جن چیزوں کو آپ ناممکن سمجھتے ہیں چند سال بعد ہی آپ کا علم بتا دیتا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے، اس لیے نہ جلدی سے جٹلائیں نہ جلدی سے مانیں، یہ دو باتیں تو پہلے سمجھ نہیں کیا کہ دین کے بارے میں بھی ہر معاملہ نہ جلدی سے کسی کے انداز بات مان لیا کریں بلا دلیل، اور نہ بغیر دلیل کے اس کو جٹلایا کریں، توقف کریں، رکیں، سوچ وچار سے کام لیں۔ اب دلیل جو ہے نا قرآن مجید نے دی، وہ میرے سارے دوست پڑھے لکھے ہیں، آپ بھی میری بچیاں پڑھی لکھی ہیں، دلیل کی دو قسمیں، عقل کے مطابق، ایک عمومی خطاب ہے کہ مشرق مغرب کے لوگوں کے لیے وہ دلیل ہے، عرب کے تھے، عجم کے تھے، آسٹریلیا سے لے کر امریکہ تک کے ہوں، وہ سب پر حجت ہے، وہ ان پر ایسی باتیں کہی گئی ہیں جو کسی خاص علاقے کے لوگوں کے لیے نہیں، ہر عقل مند آدمی ان کو ماننے پر مجبور ہو جاتا ہے اگر ان پر غور کرے، وہ عمومی دلائل، اس کو بھی قرآن مجید نے دو حصوں میں بیان کیا، ایک عمومی دلائل جو وہ آفاقی دلائل، کائنات جو ہمارے ارد گرد پھیلی ہوئی ہے اس سے قرآن دلائل دیتا، آپ دیکھتے جائیں جگہ جگہ اس نے لائن کھڑی کی ہوئی گواہوں کی کہ میرے مقدمے کے یہ گواہ ہے، کہیں وہ کہتا ہے کہ قسم ہے ستاروں کی، چاند کی، سورج کی، وہ قسمیں یوں ہی نہیں کھا رہا کہ اللہ تعالیٰ بے اعتبار ہے اور وہ سمجھ رہا قسم ہے، وہ دلائل کہ میری بات کو سچا دیکھنا چاہے ان چیزوں پر غور کر لو، کائنات کے ایک ذرے کی طرح متوجہ کرتا ہے، جانوروں کی کہیں بات کرے گا، کہیں پہاڑوں کی ہوگی، کہیں بارش، یہ چیزیں ہمارے ارد گرد پھیلی ہوئی، مگر ہم یہ منظر صرف دیکھتے رہتے ہیں، سین گزرتے ہیں،
کبھی غور نہیں کیا کس نے یہ جہان بنایا، کیوں یہ باقاعدگی سے کام کر رہا ہے، کس غرض سے بنا، سوچے. اگر سوچے نا تو یقین جانے، جیسے سادی رحمۃ اللہ نے کہا کہ یہ باٹنی کا جو کمرہ جہاں روم میں لیکچر دے رہا پروفیسر ہے، وہ نباتات کہنا پڑھا رہا، بڑھ کے درختان سب در نظر ہوشیار، ہر ذرہ دفتر اس معرفت کر کیا. ایک پتہ رکھ لینا قرطبین کے آگے، عارف کی نگاہ میں وہ ایک دفتر ہے خدا کی پہ، اس سے پتہ چلے گا کہ بنانے والے نے کیسی باریکی سے کام کیا. مگر ہم اس جہان پر نظر نہیں دوڑتے، قرآن اشارے کرتا جاتا ہے. ایک یہ آفاقی جلائے، یہ بھی مشرق مغرب کے لوگوں کے سامنے، سورج آتا ہے، چاند طلوع ہوتا ہے، بارشیں ہوتی ہیں، آفاقی پوری کائنات کے لیے. دوسرے ہیں انفسی جلائے، جو میرے اور آپ کے باہر نہیں، میرے اور آپ کے اندر ہیں، مگر ہمیں اپنی طرف متوجہ کرتا ہے کہ آپ اپنی کہانی تو پڑھیں کہ پہلے کچھ نہیں تھے، پھر بنے، کس طرح بنے، اور کیا کیا عجیب صلاحیتیں انسان نے اللہ نے پیدا کر دی جو جوں جوں ظاہر ہو رہی ہیں. ہم دنگ ہوتے ہیں کہ یہ کام تو یار جنوں کے تھے کہ آسمانوں پر پہنچ رہے ہیں، چاند پر کمنے ڈال رہے ہیں. اس خاک کے پتلے میں اللہ تعالیٰ نے وہ کچھ بھر دیا مجھ میں آپ میں. آپ پڑھے لکھے ہیں، اگر کسی شخص کو یہ کہا جائے کہ یہ پانی کی ایک بوند ہے، جب ڈاکٹر صاحب بنے ہوئے ہیں، یہ علامہ صاحب جائیں، یہ قطرہ ہے پانی کا، وہ کہے گا اگر دوسرے قرا سے آئی یار ہو سکتا پانی کی بوند میں اتنا کمپیوٹر فٹ ہو گیا، مگر ہوتا ہے. مگر ہم غور نہیں کرتے، اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا فی انفسکم، تمہیں باہر نہیں نا نظر آتا، اپنا آپ تو نظر آتا. یہ کہانی سنی ہے کہ آپ کس طرح بنے، کیا کچھ آپ کے اندر اللہ نے بھر دیا، کیا کچھ کرنے کی صلاحیتیں، خود اپنے بارے. ان کو اللہ تعالیٰ انفس کہتا ہے، اپنے آپ کو بھی دیکھا کرو. اور آپ حضرات تو مجھ سے زیادہ جانتے کہ ایک شاخ پر آپ نے علوم مرتب کرنا، کوئی کان کا ماہر ہے، کوئی دل کا ماہر ہے، کوئی آنکھوں کا ماہر ہے، ڈیر لگ گئے لائبریریوں کے، مگر ایک حصے کو بھی نہیں پوری طرح سمجھا جاتا کہ کیسے بنا کام کر رہا. اب اتنی باریک بات، ای ہما یات روشن، ای ہما خلق بلی، غور ذوق کو نہ بین کردگار پیش رہا. یہ عجیب و غریب کائنات، اپنا آپ اتنی پیچیدہ مشین، اس کو دیکھنے کے بعد بھی جس کو اپنا خالق نہیں ملتا وہ بالکل نہ بینا ہے، وہ ماننا نہیں چاہتا. ورنہ ایک ایک چیز جو ہے نا، کان کے پردے، آنکھوں کے پردے، بتا رہے ہیں اتنی پیچیدہ مشینری خود بخود تیار ہو جاتی، اور جب بگڑ جاتی ہے آپ لوگ کتنی مہارت سے کام لیتے، وہ بھی اللہ کے بتائے ہوئے رنگ. اس لیے دلائل جو اللہ نے دی ہیں نا عمومی، قرآن براؤ، میں اس کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھ رہا، اس نظر سے قرآن کو پڑھے، کوئی بات زبردستی نہیں بنائی، دلیل سے بات کی ہے. اور لوگوں سے بھی کہا کہ اگر تم نہیں مانتے تو مقابلے میں کوئی دلیل لاؤ، خام خواہ یہ کہنا میں نہیں مانتا یہ کوئی بات ہے. دلائل دو قسم کے، عمومی الگ، وہ دو حصے ہیں، کچھ آفاقی ہیں پوری کائنات میں پھیلے ہیں، کچھ ہر علاقے کے آدمی کے اپنے اندر ہیں عجیب و غریب چیزیں جن پر وہ غور کرے اللہ نظر آ جاتا. اور دوسرا حصہ ہے قرآن مجید کا، میرے خواتین و حضرات محترم ساتھیوں، جو خصوصی دلائل ہیں، وہ صرف ان لوگوں کے لیے کارآمد ہیں جو ان کو مانتے تھے. اب لقمان کی بات اگر ایشیا کے لوگوں سے، وہاں انڈونیشیا کے لوگوں سے کہی جائے کیا اثر ہوگا، تو کیا ہم تو جانتے نہیں لقمان کوئی تھا بھی نہیں، اس نے کوئی نصیحت ہے بھی کی یا نہیں، یہ عمومی نہیں ہے، ہیں یہ بھی حق مگر خصوصی دلائل، ان کو وہی لوگ قبول کر سکتے ہیں، ان کے لیے مفید ہیں جو یہ باتیں تسلیم کر رہے ہیں. ان کو ہم کہتے ہیں مسلمات مخاطب، کہ جس سے بات ہو رہی وہ پہلے ایک سچی چیز کو مان رہا، ہم لمبا سفر طے کرنے کے لیے اس کی مانی ہوئی بات ہی اس کے سامنے رکھ کر کہتے ہیں کہ آپ یہ مان رہے ہیں اس پر غور کریں، اس سے نہیں نتیجہ سے نکلتا، جو میں کہہ رہا ہوں وہی تائید تو ہو رہی. تو تصدیق کے لیے یہ خصوصی دلائل قرآن مجید میں جو 30 پاروں میں پھیلے ہوئے دلائل، بس وہ یہ تین ہی قسم کے ہیں. اگر عمومی دلائل ہیں تو یا وہ آفاقی ہیں، ساری کائنات میں پھیلے ہوں، دنیا کے سب لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو، یا خود انسان کے اپنے اندر ہیں. اور دوسری بات جو خصوصی دلائل، یہ جتنے واقعات ہیں تاریخی انبیاء علیہ السلام کے، حضرت آدم علیہ السلام کا، نوح علیہ السلام کا، وہاں سے شروع ہوا لقمان علیہ السلام کا قصہ، یہ ماننے والوں کی، جو مانتے تھے کہ ایسا ہوا، جو نہیں مانتے ان کو تو پہلے منانا پڑے گا نا عمومی دلائل کی بنا پر، کہ اللہ مانو اس نے تمہاری ہدایت کے لیے نبوت اتاری، عمومی دلائل کام دے گے. جب وہ مان جائیں گے اس کے بعد خصوصی باتیں بھی مانیں گے کہ سچا کہہ رہا. مگر یہ باتیں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے سامنے خواتین و حضرات کہی ہیں جو ان چیزوں سے پہلے واقف تھے اور ان کو سچا مانتے تھے. یہ قصہ یوسف علیہ السلام، لوط علیہ السلام، یونس، سب جانتے تھے، اہل کتاب کے علم میں بھی تھا، ان سے سن کر عرب کے لوگوں میں بھی تھا. اس لیے ایک بات تو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی کہ جب اس کی وضاحت ہوگی اور پورے قرآن کو بھی آپ پڑھیں گے تو یہ تین قسم کے دلائل جو ہیں ان پر خاص توجہ مرکوز کریں. جلدی سے ان آیتوں سے نہیں گزرنا، جب آئے گا نا کہ رات اور دن کی آمد میں
اور زندگی اب بارشر نباتات میں آیات ہیں, نشانیاں. اصل رکنے کے مقام پہ یہ جو مسائل کی آتے ہیں نا, ہم اس پر اڑ جاتے ہیں کہ نکاح, طلاق, نماز, روزہ. نہیں, وہ بات کی باتیں, وہ تو دین مانیں گے آپ تو پھر حکم جاری ہوں گے نا. پہلے تو یہ تسلی کرنا کہ کوئی ہے اللہ, اس نے کوئی رسول بھیجا, ان کے سچے ہونے کا ثبوت کیا. جن آیات کے آخر میں یہ آتا کہ ان میں دلائل ہیں عقلمندوں کے لیے, وہاں رکنا, وہاں کئی کئی دن گزارنے ہیں کہ واقعی دن رات کی آمد میں کیا نشانی ہے, کیسی باقاعدگی سے یہ نظام آ رہا کہ سورج اپنے وقت پر آتا, ایک منٹ کی دیر کیے بغیر غروب ہوتا, کبھی دن لمبے ہوتے ہیں کبھی چھوٹے ہوتے ہیں, اس سے مختلف موسم پیدا ہوتے ہیں, فصلیں اس سے طرح طرح کی پیدا ہوتی ہیں, نباتات کی زندگیوں پر جتنا جتنا غور کریں گے پتہ چلتا جائے گا کہ اللہ اگر کہتا ہے نا یہ میری نشانیاں تو یہ سرسری فکر آنی ہے, اس سے تو دفتر بن سکتے ہیں. تو یہ آیات والا حصہ, دلائل والا, جس کو اللہ تعالیٰ کہتا ہے یتلو علیہم آیات, پیغمبر ان کے سامنے آیات پڑھتا ہے, اس کا عموماً ہم ترجمہ کر دیتے ہیں علماء حضرات کے قرآن شریف آپ زبانی سناتے تھے. نہیں, قرآن مجید کے حصے ہیں تین, یہ سے الگ کوئی بات. ایک حصہ آیات کا جس کو میں نے دلائل کیا دیا, وہاں لاجک ہے, منطق ہے, عقل ہے, پوری بحث. یہ آیات کا حصہ ہے, ان نفیز آیات قومی یا کھلو, اللہ فرماتے ہیں جو عقل سے کام لیں گے ان کے لیے اس میں بہت دلائل. یہ دلائل کا حصہ, یہاں آیات پورے قرآن کو نہیں کہا, وہ حصے جن میں دلائل ہیں. اور دوسری بات جو اللہ کا رسول سکھاتا ہے, اللہ محمد کتاب, پھر کتاب کی تعلیم دیتا, کتاب خواتین و حضرات آپ وہ سمجھیں جس کو آج کی زبان لا کہتے ہیں, قانون. اسی لیے اللہ کہتا ہے کوتب علیکم کتب اللہ علیکم, جہاں احکام دیتا ہے نا وہاں بھی کتاب کا رفظ ہوتا ہے کہ یہ حکم تمہارے لیے لکھ دیا. شرعیت, جب مان جاتا آدمی دین کو سچا, پھر اس کے لیے حلال و حرام, جائز ناجائز کی حدیں رسول بیان کرتا, اس کے لیے ضابطہ حیات تجویز کرتا کہ اب یہ کرنا یہ نہیں کرنا. یہ قرآن کا حصہ کتاب ہے, شرعیت. مگر اس پر بھی بات ختم ہو جائے تو پھر تو یہ نابالغوں والی بات ہے, بچے کم کہتے ہیں یہ کرو نہ کرو. اکرم من تو چاہتا مجھے مطمئن کیا جائے کہ یہ حکم جو ہے اس نے خلاصی کیا, اس میں کیا راز ہے, اس سے نتیجہ کیا نکلے گا. اس حصے کا نام قرآن مجید نے الحکمہ رکھا, ہر حکم کی حکمت بیان. کوئی حکم فضولی دیا, آپ روزے کا پڑھتے ہیں, دیکھا یہ نہیں کہہ دیا کہ بھوکے مرو, ساتھ بتایا لا الہ الا اللہ تک تک ہو. روزے تو اس لیے فرض کیے گئے کہ تمہیں ٹریننگ دی جائے, یہ ایکسرسائز ہے کہ سیلف کنٹرول تم میں پیدا ہوا, اپنے آپ کو روک سکتے ہو, خواہش کتنی پر زور ہو, رشوت مل رہی ہو, آپ کام چوری کر سکتے ہیں, ڈیوٹی سے غیر حاضر ہو سکتے ہیں, مگر آپ اپنے آپ کو روکتے ہیں کہ یہ کام تو میرے کرنے کا نہیں. ضبط نفس جو ہے اس کی تربیت کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مطلوب ہے. اور اسی لیے رسول کریم علیہ السلام نے کمی نہیں چھوڑی کہ جب امت میں محض کتاب رہ جائے گی نا, کہ وہ ظاہری لفظوں کی اطاعت کریں گے, حکمت نہیں ہوگی, نتیجے کو نہیں دیکھیں گے کہ وہ رزلٹ نکل رہا ہے جس کے لیے, اس وقت یہ امت برباد ہو جائے گی, چھلکا رہ جائے گا, مغد نہیں ہوگا. اور اب ہم دیکھتے ہیں نماز و روزہ و قربانی و حج, یہ سب باقی ہیں, تو باقی نہیں. مسلمان کہیں بھی نہیں ملتا, جیسا کہا گیا تھا رسمیں ہو رہی ہیں, تراویح کتنے لوگ پڑھ رہے ہیں, قرآن سنا جا رہا, مگر جب وہ کردار ڈھونڈیں سارے اخبارات چیخ رہے ہیں آپ کو پتا کہ کرسمس ڈے پر عیسائی چیزیں سستی کر دیتے ہیں, آپ کے یہاں کے رمضان آیا سب نامراد جو چیزیں مہنگی کر دیتے ہیں, کہاں وہ نتیجہ جو اللہ نے بتایا. اس لیے یہ چھلکا لئیے بیٹھے ہیں, حکمت نہیں ہے. اللہ نے اگر نماز کا ذکر کیا کہ نماز ادا کرو, یہ خواہ مخواہ کی مصیبت ہے کہ پانچ وقت تم حاضری دو. آخر میں صلاح تر ذکر فرمایا, سب سے بڑا خطرہ ہے کہ تم مجھے بھول جاؤ. جب مجھے بھول جاتے ہو نا, کہ اس جہان کا کوئی مالک ہے, اس کو ساری خرابیاں پیدا, کرپشن اس سے پیدا ہوتی. اب یہ یاد دہانی کے لیے میں تو نظر نہیں آتا, کوئی میری نشانی نہیں. پانچ وقت رکھے ہیں کہ تم بار بار اپنے ذہن میں یہ تازہ کرو کہ کوئی مبارک ہے جس کے سامنے آکم صلاۃ رزقی, مجھے یاد رکھنا اس کا بہترین نسخہ کہ نماز باقاعدگی سے ادا کرو. پہلی وہی میں موسیٰ علیہ السلام سے کہا, اور رسول کریم علیہ السلام نے بہترین تمثیل سے سمجھایا کہ اگر کسی شخص کے دروازے پر دریا بہ رہا اور پانچ مرتبہ اس نے مرمل کر نہائے تو کیا میرے ساتھی اس پر محل رہ جائے گا؟ لوگوں نے کہا نہیں یا رسول, اس پر محل کیسے رہے گا؟ فرمایا فذلک مثل الصلوات الخمس, پانچ نمازوں کا یہی حال ہے, یہ دریا ہے, پانچ مرتبہ آدمی نہاتا کیسے غفلت کا محل رہے گا؟ مگر ہے نا باقی, وہ نتیجہ نہیں نکلا جو قرآن نے کہا تھا, ان الصلاۃ تنہى عن الفحشاء والمنکر, نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی. کوئی نہیں, ادھر روزہ رکھا ہوا, اتنی لمبی داڑھی ہے, آپ اس سے فروٹ لیں, گھر جا کے دیکھیں سارے دانے خراب, ایسی چلاکی کرے گا, کہاں ہے وہ بھائی نتیجہ. تو اللہ نے جو کہا کہ رسول آیات پڑھتا ہے, دلائل دیتا ہے, کتاب کی تعلیم دیتا ہے, شریعت بیان کرتا ہے, حکمت ہر حکم کا فلسفہ بھی بیان کرتا ہے, کہ یہ دیکھتے رہنا کہ اس سے یہ نتیجہ نکلتا, اگر نہیں نکلتا تو آپ بیکار محنت کر رہے ہیں.
یہ قرآن مجید نے سب باتیں بیان کر دی. اس لیے آیات وہ حصہ ہے جس کی میں نے نشاندہی کی, آفاقی دلائل ساری کائنات میں ہیں. وہ امریکہ والوں کے لیے ہیں, آسٹریلیا والوں کے, وہ سارا جہاں دیکھتا ان کو. دوسرے ہیں انفسی, وہ بھی سب میں ہیں کہ ہر انسان اپنے اندر وہ چیزیں پاتا. خصوصی دلائل جو ہیں کہ جو لوگ مخاطب اول تھے پہلے جن سے حضور نے, جو کلاس جو پہلے پڑھ رہی تھی وہ جانتے تھے ان چیزوں, ان کی معنی باتیں ان کے پیش کی ہیں کہ میں کوئی نئی بدعت نہیں لایا معاذ اللہ, میں نے کوئی گرنتھ نہیں ایجاد کی, یہ ساری چیزیں نیک لوگ کہتے ہیں. اب اس سلسلہ میں دوسری بات آئی کہ لقمان کو لوگ کس حیثیت سے مانتے تھے. یہ بہت ضروری ہے کیونکہ عموماً لوگوں نے لقمان نبی نہیں تھے, حکیم نہیں تھے, دانا تھے, نبوت کا کوئی ثبوت نہیں. اب ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ افریقہ میں ایک حبشی غلام تھے مگر دانا بہت تھے, انہوں نے بہت اچھی اچھی باتیں کہی ہیں. آپ سب سوچیں عرب کے بگڑے ہوئے سردار جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس میں راہ پر کہ آپ کے پاس تو کوئی نوکر نہیں, آپ مکہ اور مدینہ میں کوئی سردار نہیں, ہاں کیوں قرآن نہیں نازل ہوا اللہ رجل من القریتین عظیم, دو اتنے بڑے شہر ہیں, اتنے بڑے بڑے سردار ہیں, رب کو وہ نہیں نظر آئے, تو ایک یتیم اور غریب نظر آئے. ایسے اکڑے سرکش لوگوں کو ایک قرآن کی نصیحت کا کیا اثر ہو سکتا تھا؟ یہ بات کوئی نہیں, نہ اللہ نے ان کے سامنے پیش کی, نہ وہ اس قرآن کو جانتے ہیں. میری بات ذرا توجہ سے سن لیں, پھر انشاءاللہ نہ جب درس اللہ مہلت دے گا تو سارا بیان لی ہوگا. مگر لقمان کو پہچان, لقمان عربوں کے لیے کوئی غیر معروف اور اس قسم کا گمنام آدمی نہیں تھا کہ کسی علاقے میں غلام گزرا ہے. یہ بات ان کے لیے کیا اثر انداز ہو سکتی, کیا اثر رہتے, وہ کہہ دیتے ہاں آپ جیسے کوئی پاگل ہوگا جس نے یہ باتیں کہ نہیں. یہ ان کا ہی ایک سردار ہے, ٹھیک ہے وہ لقمان بھی ہوا, مگر یہ لقمان قوم عاد میں سے تھے. نوح علیہ السلام کے بعد جو قوم برسر اقتدار آئی نا وہ قوم عاد ہے, اور بڑی ترقی کی انہوں نے. اللہ تعالیٰ کی فرماتے ہیں لم یخلق مثلہا فی البلاد, سمود جیسی قوم دنیا میں پیدا نہیں, ذات الاباد ایسے ایسے ستون اور پیلس اور محل انہوں نے بنائے کہ انسانی تمدن وہاں تک نہیں پہنچ سکا. اتنے لوگ تھے وہ, ان کا سردار تھا یہ لقمان جو تھا, وہ غلام نہیں تھا, عربوں کا سردار تھا اور قوم عاد سے وہ واقف تھے. لقمان کا تذکرہ ان کے شاعر طرفہ اور اسی طرح سلمہ یہ سب کرتے آئے تھے, ان کے شعروں میں سب باتیں موجود تھیں کہ لقمان جو تھا وہ پیٹریارک تھا, قوم عاد کا وہ سردار تھا, رئیس تھا, اس لیے ان کا بادشاہ گزرا اور عرب اس کی اہمیت کو جانتے تھے کہ یہ کوئی معمولی شخص نہیں گزرا. یہ دھیان سے سن لیں کہ کیوں لقمان کا حوالہ دیا, عربوں کے لیے یہ ایک اتھارٹی تھی, ان لوگوں کی نظر میں تو بہت چھوٹی کا آدمی گزرا تھا, ان کا سردار تھا, ہیرو تھا. اس لیے قرآن پاک نے کہا یا رسول اللہ کتنے خلاف ہو گئے اور جس دعوت پر یہ باتیں تو تمہارے جو اچھے نیک لوگ گزرے ہیں دانا بڑے وہ سب کہتے تھے, یہ ساری چیزیں وہ اپنے اشعار میں بیان کرتے تھے. اگر یہ حضور ہی بیان کرتے وہ کہتے نہیں کوئی رکمان نے ایسی نصیحت نہیں, سب معروف تھی, ان کی جانی پہچانی یہ ٹریڈیشن تھی, یہ روایتیں ان میں چل رہی تھی کہ رکمان سردار تھا قوم عاد کا, تو اس نے یہ نصیحت دی, اس لیے وہ جٹا نہیں سکتے تھے. اسی کو میں نے کہا نا کہ یہ خصوصی دلائل, یہ ان کے لیے جو مان رہے ہیں, وہ تو مان رہا وہ کیسے انکار کرے. ہاں دوسری قومیں کہہ سکتی ہیں کہ ہم نہیں مانتے کوئی رکمان گزرا اس نے کوئی نصیحت, ان کے لیے ہے بھی, ان کے لیے عمومی دلائل, یہ ان کے لیے ہیں جن سے مخاطبین متعارف تھے, پہچانتے تھے, ان کی اللہ تعالیٰ نے یہ ریفرنس دیا کہ تمہارے جانے پہچانے لوگ. اور اب جو نصیحت ہے وہ بھی آپ اندازہ کریں کتنی قیمتی اہم, آگے چل کر آتا ہے اس قار لقمان البہ, بات کو زیادہ مؤثر کرنے کے لیے اور طاقتور بنانے کے لیے نے کہا یہ لقمان نے کسی راہ چلتے آدمی کو بات نہیں کی تھی, پھر بھی تم کہہ سکتے ہو کہ اس کو کیا دلچسپی تھی, کسی کو گمراہ کر دیا, یہ اپنے بیٹے کو کہی. بہت اس فکرے میں ہی نہ اتنا زور ہے, بیٹا جو ہے انسان کے جگر کا ٹکڑا, آدمی سب کی بدخائی کر سکتا مگر اپنی اولاد کی بدخائی نہیں کر سکتا. اللہ نے کیسا اس کو مؤثر بنایا کہ جو واقعہ تمہیں سنا رہے ہیں کسی غیر کا نہیں ہے, تمہارا سردار تھا لقمان اور بات بھی اپنے بیٹے سے کہی ہے. اور قرآن مجید میں یہ روایت ملتی ہے جس کو ہم نے نظر انداز کر دیا. ڈاکٹر صاحب نے ٹھیک کہا, ہم اپنے بچوں کے لیے سب کچھ کرتے ہیں, یہ پڑھے لکھیں دنیا میں ترقی کریں, مگر جو اصل دولت تھی ان کے حوالہ نہیں کرتے, بھی ان کی کوئی فکر نہیں کہ اچھے انسان بنیں, مرنے کے بعد بھی نیک نامی حاصل کریں, اللہ کے حضور بھی کوئی فکر نا. حالانکہ اصل میں دونوں بچیاں میری بیٹھی, علامہ اقبال فرماتے ہیں سیرت فرزند امہات, ماؤں کا کام صرف یہ نہیں ہے کہ کما کر لائیں اور بچوں کو سوٹر بوٹر رکھیں, ماؤں کا اصل کردار یہ ہے جو باپ نہیں ادا کر سکتا, باپ صرف ٹھیک تھوڑا سا حصہ اس کا بچے میں, باقی سارا دندہ ماں کا. اسی لیے قرآن و حدیث میں آپ دیکھتے ہیں ماں باپ کا ذکر اجمالاً ہوتا ہے کہ والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو, الگ نہیں باپ کا ذکر آئے گا. آگے بات ماں کی چلے گی کہ ماں نے تکلیف سے پیٹ میں اٹھایا, تکلیف سے جنا, پھر دو سال اٹھائے پھرتی رہی, اس کی قربانی اللہ بیان کرتا ہے. اور اسی لیے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب لوگوں نے پوچھا کہ کون زیادہ حسن سلوک کا مستحق, فرمایا تیری ماں.
پھر پوچھا فرمایا تیری ماں، پھر فرمایا تیری ماں، چوتھی مرتبہ کہا تیرا باپ. ماں بڑی سفت ہے سیرت فرزند آدم. اور یقین جانے یہ دنیا میں جتنی کرپشن اور خرابی ہے نا، یہ ماؤں کی غفلت ہے. ہم نے ماؤں کو اور کاموں میں رجا دیا، بیچاری نوکریاں کریں یا بچوں کو سنبھالیں. اور بچوں کو سنبھالنے کو اتنا حقارت سے ذکر کیا کہ یہ تو بچہ پیدا کرنے کی مشین. یہ ظالم فکرے گاڑ لیتے ہیں نا، بچہ پیدا کریں. بچے سے اعلیٰ چیز کو اس کائنات میں ہے کہ ایک وجود انسان دنیا میں آ رہا، اور وجود بھی اللہ کا بندہ ہوگا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوگا. اس سے بڑا کیا کارنامہ جو وہ انجام دیتی. اور اس لیے تین مرتبہ اس کا ذکر کیا. تو اس لیے اللہ پاک نے، آپ ذرا دیکھتے رہیں کہ فرمایا، اور لقمان کی نصیحت ہے، کسی ارے گہرے کی نہیں، تمہارا سردار گزرا، تمہارے شعرا اس کے تذکرے کرتے ہیں، اس کو اپنا ہیرو مانتے ہو. نصیحت بھی لب نے اپنے بیٹے سے. آپ قرآن مجید میں دیکھ لیں، جو بڑے آدمی سے دنیا سے گئے ہیں، سب سے بڑی فکر انہیں کیا رہی ہے کہ بچے دین پر. قرآن مجید بتاتا ہی نہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کی پہلے پارے پڑھتے، وسا ابراہیم بنی ہے بھائی آکو. ابراہیم علیہ السلام موت کے وقت بھی اپنی اولاد کو وصیت کر کے گئے کہ بیٹا، نہ جائیداد کی فکر ہے نہ زمین، مجھے فکر یہ ہے کہ میرے بعد بے دین نہ ہو جائے. یعقوب علیہ السلام کا کہا، ام کنتم سعداء حضرہ یعقوب الموت، کیا تم لوگ اس وقت موجود تھے جب یعقوب علیہ السلام کو موت آ رہی، کیا سوچی اس وقت؟ کوئی فکر نہیں ہوئی اور کسی بات کی. فرمایا اپنے بیٹوں سے کہ میرے بیٹے، بعد تم کس کی پوجا کرو؟ فکر ہے تو یہ کہ کہیں مشرق نہ. کہا ابا جی بے فکر نہ ہے، تیرے اور تیرے باپ دادے کی ایک خدا واحد کی بات کریں گے، دنیا سے خوش ہے. اللہ کہتا جتنے نیک لوگ تھے نا، سب سے بڑی دور و جوہرات کو دے گئے، اور ان کے اثر میراث اور ترکہ تھا وہ تو دین تھا، مگر اب اس کو ہم نے چھوڑ دیا نا، اور یہ کہتے ہیں کہ یہ پردہ ترقی میں ہے. نہیں، یہ بچیاں پردے میں کر رہی ترقی، اللہ تعالیٰ ان کو اور مدارج دے. کون سا پردہ؟ کپڑا راستے میں روک جاتا، پردے میں رہ کر اتنی قابلیت حاصل کرتی ہے. صرف شیطان لوگ چاہتے ہیں کہ جو حفاظت کا احسار نا ختم کر دیا جائے، بدماشی کے لیے کھلا میدان مرے، ورنہ اس کے لیے علاوہ کوئی بات نہیں. اقبال سے بڑھ کر کون پڑھے گا؟ ان فرسیوں کا استاد تھا جیسے دہر کے آئمہ، جو دہریت کے الحاد کے امام تھے نا، جنہوں نے لوگوں کو کافر بنایا، ان سے پڑھا فرس، مگر کفر نہیں اثر کر سکتا. تو وہ یہی بات کہتے ہیں کہ کیوں دین رہے گا بچوں کے پاس، بطول باشو پنہا شاد یا تھا. نصیحت کی کہ بیٹا، میں سب کو پڑھنے لکھنے کے بعد کہتا ہوں کہ فاطمہ بن جا، اس دورے بے حیا کی آنکھوں سے چھپ جا کہ در آغوش شبیر بغیری، پھر تیری گود میں حسین پیدا ہو. اگر تو بے پردہ ہو گئی، عیاش لوگوں کے ہتھے چڑھے گی، کچھ نہیں ملے گا، دین و دنیا برباد. جتنا پردے پر اس نے زور دیا، کسی نے دیا. اور آپ حیرت سے دیکھیں گے کہ اب اس کی بہو اور اس کا بیٹا جو ہے ناخلف، ان کا تو چھوڑیں، آپ کیا آگے کہ سر میاں محمد شفیع بہت بڑے اس وقت مسلمانوں کے رہنما تھے لاہور میں، تو ایک اجلاس بلایا کہ آؤ کچھ سیاسی معاملات طے کرنے. علامہ اقبال کو بھی دعوت دی کہ آپ فیملی سمیت ہیں، علامہ بیوی کو نہیں لے گا، بچیاں بھی سن رہی ہیں، آپ بھی سن رہے ہیں. تو علامہ اقبال سے پوچھا انہوں نے، میاں شفیع صاحب نے، کہ آپ بیوی کو نہیں لا؟ فرمایا نہیں، میری بیوی پردہ کر. انہوں نے کہا پردہ کرتی ہے اس وقت اتنی بے حیائی تو نہیں؟ تو فرمایا کہ اپنے گھر میں ہمارے بھیج دینا، زنان خانے میں بھیج دیتے. اقبال نے کہا نہیں، جن گھروں کی عورتیں پردہ نہیں کرتی، ان سے بھی اپنی عورتوں کو پردہ کرنا. اور آپ دیکھ لیں اسرار خود یہ رموز بے. وہ کہتا ماؤں، تمہارا اصل کام یہ ہے کہ سیرت فرزند آدم، یہ لوگوں کو بم دے سکتے ہیں، چاند پر لے جا سکتے ہیں، انسان نہیں دے سکتے. بچے اگر تیار کرنا ہے نا پکیزہ، یہ ماؤں سے پیدا ہوگا. جوہر صدق و صفا امہات، ماں سے جو موتی ملے گا بچے کو اور صلاحیت، وہ نہیں کوئی نہیں دے سکتا، نہ کوئی مدرسہ نہ کالج، ماں کی گود دے. تو اس لیے اللہ کہتا ہے کہ نیک لوگ ہمیشہ اولاد کو وصیت کرتے ہیں دین کی. اس لیے حوالہ دیا کہ لقمان، اذ قال لقمان لابنہ، غیر سے نہیں انہوں نے کہا تھا، اپنے بیٹے سے، تاکہ سنتے ہی لوگوں کے ذہن میں بیٹھ جائے، یار بیٹے کی خیر خواہی نہیں کرنی تو اور کس کی کرنی. اس لیے جو نصیحت بیٹے کو کی ہے، اس سے زیادہ کوئی بات نہیں ہو. اور اس کے ساتھ ایک لفظ اور بڑھا دیا، قرآن مجید کا کمال دیکھیں، یہاں ایک شوشہ بھی زائد نہیں ہے. ہے چھوٹی کتاب مگر از کتاب صاحب دفتر شدہ. اقبال کہتا ہے عرب کے ان پڑھ، ایک کتاب ہی صرف حضور نے دی، نہ کوئی حدیث کا مجموعہ تھا، نہ مدرسے، کتاب یاد کی صاحب دفتر شدہ. اور اس کے بعد وہ دفتروں کے مالک بن گئے، پوری دنیا کو انہوں نے فلسفہ، میڈیسن، ہر علم میں اتنا کچھ دیا دنگ کر قرآن سے. تو فرمایا واہ واہ یائز، یہ ساتھ بھی بڑھا دیا کہ کبھی ہوتا بچے سے ناراض ہے یا کوئی ایسے موقع پڑی، خواہ مخواہ چلتے پھرتے کہہ دیا نہیں. لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا غیر سے نہیں، اور کہا بھی اس وقت واہ واہ یائز. بعض کہتے ہیں خیر خائی سے نصیحت کرنا، جب وہ دل سے کہہ رہا تھا کہ بیٹا میں دنیا سے جا رہا ہوں،
میرے بعد بیٹا اس راستے سے نہ ہٹ. اللہ نے ایسا ماحول پیدا کیا اس واقعہ میں کہ واقعی جو باپ ہے نا اپنی اولاد کے بارے میں چوکنے ہو جائیں کہ بننا تو لقمان پہ اپنی اولاد کی ایسی خیر خائی کیا نہیں کیا نہیں. وہ مریض ہو جائیں اگر جسمانی طور پر اتنا خطرہ تھا مر ہی جائیں گے نا ٹی بی وغیرہ سے, مگر اگر یہ مرض مہلک لگ گیا اخلاقی طور پر کوڑ ہو گیا کیا نتیجہ نہیں کیا ابدی جہنم میں جائیں. تو لقمان کا آپ نے سن لیا کہ یہ وہ لقمان نہیں ہے جو حبشہ کے غلام تھے, ان کی بات عربوں کے لیے کوئی اثر انداز نہیں ہو سکتا. یہ قوم عاد کے سردار تھے اور اپنے قبیلے کے بادشاہ تھے, اس لیے عرب لوگ ان کو جانتے تھے, ان کے شاعر ان کی داستانیں بیان کرتے تھے. اللہ نے ان کا بیان کیا, اور بیان کیوں کیا؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت عام ہوئی قرآن میں ہی, ان کے بڑے بوڑھے پھر اپنی اولاد کو روکنے لگے کہ نہ ہم بوڑھے ہیں, ہم کوئی پاگل ہیں, صدیوں سے ان چیزوں پر جمے ہوئے ہیں, باپ دادے کے طریقے پر رہو, تم پاگل ہو گئے ہو, کیوں چھوڑ دیا اس راستے. اور اس بارے میں اتنا تشدد سے کام لیا اگلی آیت میں جو اللہ نے اپنی طرف سے بیان کیا. لقمان نے نہیں اپنا ذکر کیا, تواضع سے کام لیا, والدین کا حق نہیں بیان کیا انہوں نے, اللہ کا کیا. اپنی کر دیتے ہم کہتے خود غرض, بیٹے کو کہہ رہے ہیں بیٹا باپ کا ادب کہہ رہے ہیں, وہ چپ رہے. وہ اللہ نے کثر پوری کی, وہ طور تضمین ہے, اللہ نے گرہ لگائی. انہوں نے اتنا ہی کہا کہ اللہ کا شکر بیٹا کرنا, بعد میں تو فکرے آئیں گے نا کہ والدین کے ساتھ نیک سلوک کی ہم نے تاکہ یہ اللہ نے پڑھایا ہے کہ لقمان کے لیے تو یہی مناسب تھا کہ وہ خود غرضی نہ کرتا, اپنا پیالہ سامنے کرتا, بیٹا سمجھتا اپنے مطلب لیے نہیں, مگر ہم یہ کمی پوری کرتے ہیں کہ اللہ کے بعد سب سے بڑا والدین کو. وہ تشریح میں آپ سن لیں, مگر اللہ پاک نے فرمایا یہ نصیحت جو لقمان نے اپنے بیٹے کو, بیٹے سے زیادہ کسی کی خیر خواہی نہیں کر سکتا, اور موقع بھی ہے نصیحت کا, سرسری نہیں کہہ رہا, دل سے اور سوچ سے سمجھا رہا کہ بیٹا یہ صحیح رہا. یہ چیزیں ذہن میں رکھ کر جب ہم دیکھیں نا کہ یہ ان لوگوں کے سامنے واقعہ بیان کیا گیا جن کے اہلیہ ایسا نہیں غیر مارو کہ ہم جانتے, وہ جانتے تھے لقمان ان کے سامنے کی شاید تھی, ان کی شخصیت سے واقف تھے. جب ان کے سامنے یہ حوالہ دیا, اور دیا اس موقع پر جب بڑے بوڑھے تنگ کر رہے تھے, زیادہ لوگ نوجوان ہی اسلام کی طرف آئے تھے, اور یہ بھی قرآن مجید سے پتہ چلتا. میں خوش ہوں نوجوان شامل ہوتے ہیں درس میں, نوجوان ہی موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے تھے, بڑے بوڑھے ڈر گئے تھے. وہ کہتے تھے پہلے تھوڑی سختیاں آ رہی ہیں, موسیٰ تو آ گیا فرعون تو کچل دے گا ہمیں, نوجوان نکلے. اور اصحاب کہف کو بھی آپ دیکھتے ہیں بوڑھے ڈر گئے تھے, دقیانوس نے کہا اب کہا یہ اس کو پوجو دیوی کو ورنہ اڑا دوں گا. سارے مانے سات نوجوان فطیت, اللہ کہتا جوان خون گرم تھا, از قام کھڑے ہو. کھڑے یہ نہیں کہ وہ بیٹھے تھے کرسی پر اٹھ کھڑے ہو, کھڑے ہونا دلیری کا مظاہرہ, کہ انہوں نے کہا ہم یہ بزدلی نہیں دکھا سکتے, کھڑے ہو گئے. للکارا انہوں نے کہ ہم نہیں تکیان اس یہ بات مانیں گے, رب صرف اللہ. اس کے نتیجے ہم دیکھیں پھر ان کے لیے سنسار کرنے کی دھمکی ملی, وہ غار میں جا سوئے. تو یہ بوڑھے اس طرح ہی حضور کے زمانے میں کر رہے تھے کہ ہماری بات مانو جو ہم کہہ رہے تھے, ہم دانا ہیں, عمر رسیدہ ہیں, تجربات, چھوڑو اس کی باتیں نہ مانو جو باپ دادے کرتے آتے, اور اس بارے میں جبر سے بھی کام لینے. اگلی یاد آپ کو خود ہی سمجھ آ جائے گی کہ کیوں اللہ نے کہا کہ اگر ماں باپ زور لگائیں شرک کر یہ نہیں کرنا, نیک سلوک کرنا ہے, بہت خدمت کرنی ہے. میں تھوڑا تھوڑا اشارہ کر رہا ہوں, انشاءاللہ پھر موقع ملا درس پورا آ جائے گا سامنے, کہ والدین کا یہ حق بالکل نہیں ہے. وہ اپنی خدمت کروا سکتے ہیں, شرک نہیں کروا سکتے, کیونکہ سب سے بڑا حق اللہ کا. اگر وہ اس کو ہی چیلنج کریں کہ نہیں اللہ کی بجائے ہماری مانو, پھر نہیں مانو. اور اس سلسلے میں جو سختیاں کی پریشر, اس کا ایک نمونہ آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں کہ مشہور صحابی رسول ہیں سعد بن ابی وقاص, عشرہ مبشرہ میں سے ہیں, دس ان خوش قسمت لوگوں میں سے ہیں جن کو حضور نے جنت کی بشارت دی, اور یہ شرف بھی انہیں حاصل ہے کہ رسول اللہ کے ننہال جو تھے حضرت آمنہ کے مکے, ان میں سے عبد الرحمن بن عوف, یہ سعد بن ابی بنو زورہ میں. اور رسول اللہ بہت فخر سے کہتے تھے کہ میرے ماموں جیسا کوئی ماموں تو لائے. سب سے پہلا تیر بھی اللہ کے راستے میں حضرت سعد نے چلایا جہاد میں, اتنے بڑے آدمی تھے. مگر جب اسلام لائے تو بوڑھی ماں نے نا پریشر ڈالا کہ سعد چھوڑ دے. یہ انہوں نے کہا نہیں اماں, میں خدمت تیری کرتا ہوں, دین میں نے قبول کیا یہ سچا. اس نے کہا میں کھانا پینا چھوڑ دوں. صحیح مسلم نے دیکھے سچ مجھ چھوڑ دیا, کہنے لگی نہ سائے میں جاؤں گی, نہ کھاؤں گی, نہ پیوں, مر جاؤں گی. اب لوگ حضرت سعد کے پاس آئے کہ آپ کا نبی تو کہتا ماں باپ کے سامنے اوپنا کہو, یہ کیا ہو رہا, آپ ماں کو خوش کریں, چھوڑے اسلام, مانے اس کی بات. یہ مسئلہ پیدا ہو گیا, یہ سورہ عنکبوت میں بھی, یہ اس زمانے کا بہت بڑا معاشرتی ایک مسئلہ اٹھ کھڑا ہوا کہ ماں باپ کی اب مانے تو یہ تو کہتے ہیں شرک پر جمے رہو, عقل یہ کہتی ہے کہ توحید حق ہے, رسول سچا. تو حضرت سعد جو تھے نا, ان سے لوگوں نے بہت کہا کہ یار ماں کو منا. انہوں نے اخیر یہ پیغام بھیجا کہ اماں سن لیں, اب تو ایک جان چلے اندر,
اگر سو جان کی بار بار تجھے ملے اس طرح ہی مرتی رہنا تو فاقے کر کے مر جا, دین نہیں چھوڑو, دین نہیں میں نے چھوڑنا, دین اللہ کا معاملہ اور قیامت کے دن میں نے اس کا حساب دینا, میں تجھ کو کیا خوش کروں, خدمت ٹھیک ہے, نرم رویہ اور سلوک اور اچھی گفتگو, یہ کیا تیرا حق ہے کہ تو دوزخ میں مجھے بھیجنا چاہتی. تو لوگوں نے پھر بڑی مشکل سے انہوں نے کہا ماں, وہ ڈٹ گیا, اس نے سنی کوئی نہیں بات, توبہ کر, پھر کھانا پینا شروع کر. یہ ایک وقت ہے, ایسے بہت تھے جن کا اللہ نے بعد میں حوالہ دیا کہ ماں باپ اگر کوشش کریں شرک کر, یہ نہیں ان کا حق بن رہا, دنیا میں اچھا سلوک کرو, خدمت کرو, ٹھیک ہے, مگر وہ گمراہ کرنا چاہیں یہ ان کی کیا بات. آپ پڑھے لکھے ہیں, سمجھتے ہیں, دلیل سے پتہ چل گیا کہ حق یہ ہے, اس کو مانیں. یہ تمہیدی باتیں دیر اگر وقت ہو گیا تو میں کہتا ہوں اس پر ہی ختم کر دیں, ورنہ ایک جملہ جو ہے اس کو کر لیتے ہیں. پہلا جو ٹکڑا اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وَلَا قَدَا تَعَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ نِشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرْ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. سچ ہے اللہ کی کتاب جو رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا, لا تنقضی جائے, عمریں صرف ہو جائیں گی, قیامت کے لوگ کھپ جائیں گے تفسیریں کرتے, اس کے عجائب اور اس کے موتی ختم نہیں ہوں, اس کے ایک لفظ میں وہ کانیں چھپی ہیں موتیوں کی, ہزاروں تفسیریں لکھیں گے, ہر لکھنے والا نئے نئے نقطے ختم نہیں ہوتے, یہ کام جو ہے نا یہ ختم نہیں ہوتے. اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے لقمان کو حکمت دی اور اس حکمت سے اس نے کیا سمجھا کہ اللہ کا شکر کر. آپ سب پڑھے لکھے ہیں, یہ علم ساری دنیا کو بھول گیا, آپ نے فلسفے پڑھے, سائنس پڑھی, بڑی بڑی ڈگریاں, مگر بات سادی والی ہے کہ علم کے راہ بحق نہ نمایاں جہالت, یہ کتابوں کے سارے ڈھیر جہالت سے بھرے ہوئے ہیں جو اللہ کا راستہ نہیں دکھاتے, اگر اللہ نہیں انہیں اس کا سرا نہیں پکڑایا کچھ نہیں, یہ سب جہالت ہے, کتابیں رٹی, امتحان پاس کے روٹی کمانے کا ایک دھندا. علم, علم ہوا جس سے پتہ چلے کہ میں کون ہوں, کس نے بھیجا, کیوں آیا ہوں, کدھر جاؤں گا. تو اللہ کہتے ہیں لقمان کو ہم نے دانائی دی, اس سے ایک بات تو یہ ملی کہ عقل, جو شروع میں میں نے کہا تھا کہ وزڈم اور عقل خدا کا بہت بڑا دیا, آپ پہلی سورہ میں دیکھ لیں, مَن یُؤْتَ الْحِکْمَةَ قَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا, جس کو حکمت مل گئی نا کہ ہر معاملے میں لاجک سے کام لیتا اس کو خیر کثیر مل گیا, اتنا بڑا خزانہ مل گیا جس کا شمار کے میں نے آپ کے سامنے گفتگو کی ہے سادے سے آدمی نے, کہ دین کی کسی بات کو آپ چیلنج کریں ہم نہیں ناراض ہوں, مگر دلیل سے بات کریں کہ یہ قرآن کی بات سمجھ نہیں آتی ہم منائیں. حکمت ہی جو قرآن کا کمال ہے کہ وہ لوگوں میں عقل پیدا کرنا چاہتا ہے, یہ مولویوں والی باتیں نہیں کہ ہاں فلانی لال کتاب میں لکھا, نہیں, یہ اللہ کی کتاب ہے, قرآن حکیم ہے, ہر بات لاجک پر مبنی ہے, اس لیے آپ دلیل سے بات کریں, قرآن کی دلیلیں. تو اللہ کہتا ہے لقمان کو سب سے بڑی دولت کیا دی تھی, حالانکہ قوم عاد کا سردار تھا, وہی بات کی حکمت دانائی دی تھی, دانائی اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا انعام ہے جس بندے کو بھی مل جائے, اور اس کو حاصل کرنے کی تمنا کرنی چاہیے کہ اللہ ہر معاملے میں, اور حکمت کا مفہوم میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں, حکمت ایسی شاید عربی زبان میں ایک لفظ اسی سے ملتا جلتا حکمت, جب گھوڑے کے منہ میں یا گدھے کے منہ میں دیتے ہیں نا لوہے کی ایک سیخ ہوتی ہے پھر اس کو چباڑے میں ڈال دیتے ہیں, اس کو کہتے ہیں حکمت, اور حکمت بھی اسی سے نکلا, جیسے وہ اس کو قابو رکھتی ہے نا, جس میں حکمت ہوگی وہ آوارہ گرد نہیں ہوگا, یہ جو لا والی لوگ ہوتے ہیں بے پرواہ ہوتے ہیں, صبح جام سے گزرتی ہے, شام دل آرام سے گزرتی ہے, عاقبت کی خبر خدا جانے, اب تو آرام سے, یہ آوارہ لوگ حکمت سے خالی, حکیم اور دانا وہ ہوگا جو انجام پر نظر رکھے گا کہ نتیجہ کیا نکلے گا, وہ سوچ بچار سے کام لے گا, آوارہ نہیں ہوگا. تو حکمت کو اللہ نے حکمہ کہا, کہ جیسے اسے دلگام دی ہوتی نا جب آدمی میں پیدا ہو جائے روک کر کہ یہ کام کرنے ہیں یہ نہیں کرنے, تو لقمان کو حکمت, ایک بات تو یہ پتہ چلا کہ قرآن عقل کا دشمن نہیں, عقل کو نعمت قرار دیتا, بہت بڑی نعمت ہے جس کو ملی. اب اس دین کے بارے میں کہا کہ یہ زبردست عقیدے منا, غلط, مطالعہ کی کمی ہے یا پیش کرنے والوں کا قصور ہے کہ صحیح رنگ میں پیش نہیں کرتے. اور دوسری بات جو اس سے نکلی وہ یہ کہ انشکر رہا, دانائی سے پہلا بیج جو ظاہر ہونا چاہیے, پہلی جو نکلنی چاہیے کمپل, وہ شکر ہے. اللہ کا شکر اگر نہیں سیکھا آدمی نے وہ سارا علم بیکار ہے, جتنا مرضی پڑھ جائے, پی ایچ ڈی ہو جائے, علامہ دہر ہو جائے, اگر شکر کی توفیق نہیں اس کو دانائی کا ایک لفظ بھی نہیں سیکھا, وہ سمجھا ہی نہیں کہ دانائی کیا. اللہ تعالیٰ فرماتا دانائی سے پہلا نتیجہ یہ نکلنا چاہیے کہ آدمی کے اندر یہ احساس پیدا ہو جائے کہ جب میں نہیں تھا, اور اب اتنی زیادہ صلاحیتیں مجھے ملی ہیں, یہ کس کا کیا, دینے والے کو پہچان دے شکر منع, اور یہ یقین جانے آپ یہ اللہ نے زبردستی نہیں کہا کہ میرا شکر کرو, آپ کا بھی اگر شکر نہ کرے اولاد, ٹیچر کا احترام نہ کرے شاگرد, حکومت کو ٹیکس نہ دے لوگ, کوئی کسی کے پاس تحریر نہیں ہے, کوئی معاہدہ نہیں ہوا کہ ہم یہ کریں گے, صرف شکر پر مبنی ہے,
کہ چونکہ ان کے احسان ہے کچھ اس کے معاوضے میں کہا جاتا ہے کہ شکر من واجب. یہ عقلی ہے ایک بنیاد جس کو اگر درمیان سے نکال دیں جہان کا سارا نظام تباہ ہو جائے. کیوں کسی کا کوئی حق مانے پھر؟ سارے حقوق اس بنیاد پر قائم ہیں کہ جس سے کوئی فائدہ اٹھاتا ہے اس نافع کا منفع پر حق آٹومیٹک ہو جاتا ہے. اس کے لیے کسی تحریر کی ضرورت نہیں، کسی گواہی کی ضرورت نہیں، اپنے آپ فائدہ اٹھایا آپ نے، اس لیے آپ پر اس کا حق لازم آتا ہے. اسی پر ماں باپ کے حقوق کھڑے ہیں، ورنہ اگر اولاد سرکش ہو کر بڑی ہو کر کہہ دیں دکھائیں ابا جی میری کوئی تحریر، میں نے اقرار کیا تھا کہ جب آپ بوڑھے ہو جائیں گے میں خدمت کروں، بھائی نہیں کوئی تحریر، کوئی معاہدہ ہوا تھا، کوئی سارا جہان کیوں مرامت کرتا، کمینہ کہتا اس کو، عدالتیں سزا دیتی بنیاد دی، تو ان کے اتنے احسان ہیں اس کا کیوں معاوضہ نہیں دیتے؟ تو جس کا بھی احسان ہوگا وہ استاد ہو، باپ ہو، مرشد ہو، لازمن جو ہے نا نافع اور منفع کے درمیان عہد ہو جاتا ہے، جس کو اللہ کہتا ہے الستو بربکم. یہ ہوئی نہیں بات کہیں، آٹومیٹک ہوتی ہے کہ خدا کی زمین میں رہ رہے ہو، اس کے بنائے ہوئے ہو، آکسیجن اس کی استعمال کر رہے ہیں، پانی اس کا برت رہے، یہ حکومت بل بھیجے تو دیتے ہو، حالانکہ معاہدہ نہیں ہوا مگر اس علاقے میں رہ رہے فائدے اٹھا رہے وہ بل بھیجتے تم دیتے ہو. اللہ جب کہتا کہ میں یہ ساری چیزیں تم بھی میرے ہو چیزیں، وہ کہتا شکر کرو میں کوئی بل نہیں بھیجتا مگر یہ مانو تو صحیح نا کہ میں دے رہا. اور اسی کو امام جعفر صادق علیہ السلام نے کہا کہ نعمت خواہ کتنی بڑی ہو نا آپ آسمان پر چلے، حق تو اتنا ہی ہے اس کا شکر انتحمد اللہ کہ الحمدللہ کہہ دے، بس اتنا کہہ دے کہ اللہ میرا کچھ نہیں ہے تیری مہربانی، یہ اعتراف کر صرف یہ بات. اللہ کہتا ہے لقمان کو حکمت دی تھی تو پہلا حکمت سے کیا سبق اس نے سیکھا؟ آنش کر رہے دائی سے پہلی بات اسے ملی کہ پہلے تو اس کا حق دینا چاہیے جو سب سے بڑے احسانوں والا، ماں باپ بھی اس نے ہی بنایا ہے نا، ان کے دل میں شفقت رکھی ہے بھی تو اس کی مہربانی ہے بالواسطہ. یہ جو اتنی چیزیں ہیں کہ ہم دودھ پی رہے ہیں جانوروں کا، یہ بھی مہربانی اس کی ہے، سارا کچھ اسی کا فضل. تو شکر جو ہے اللہ تعالیٰ کا، یہ دانائی کا پہلا درس ہے. اگر یہ لیسن ہی نہ آپ نے پڑھا کچھ علم نہیں سیکھا، یہ تو ہر پڑھے ان پڑھ کو سیکھنا چاہیے کہ جب سب کچھ وہ دے رہا ہے میں بھی اس کا بنایا ہوں، اب بھی اس کے قبضہ میں، اس کا ہی احسان نہ مان. اس سے بڑی نمک حرامی اور بدماشی کیا ہو سکتی ہے؟ نمک کھار جو ہوتا ہے اس کو اچھا جانتے کہ اس کا نمک کھاتا ہے احسان مانتا، جو نمک حرام ہوتا ہے یہ محاورہ کہ اس کا کھا رہا مگر حامی مانتا ہی نہیں اس کو. تو اللہ کے بارے میں ڈاکٹر صاحب بھی جانتے ہیں، ان کے ابا جی بھی بڑے ان کے فین ہیں، میں بھی دیوانا ہوں. پنجابی میں انہوں نے سورہ قصص کی، سورہ احسن القصص کی تفسیر کی یوسف کی، مولانا غلام حسین رحمۃ اللہ عالم. تو حمد میں اللہ کی تعریف میں کہتے ہیں کو احسان کرے اس کو ذرات دلوں چکے ہیں سو بار. کوئی آدمی صرف ایک احسان معمولی سا زندگی میں کر دیں جب سامنے آئے گا تو سر دکھائے گا، تو جانتا کہ احسان مانا جی کو احسان کرے تو ذرات دلوں چکے سو باری، جیسے احسان تیرے سر لکھاں اس تو عین کر. اب اس سے بڑا کفران نعمت بھی ہو. اور اسی لیے اللہ نے انسان کو کہا کہ کفار، چھوٹا نہیں کہا ناشکرہ، کفار مبالغہ ایگزیگریشن ہے کہ اس سے بڑا ناشکرہ ہے ہی نہیں کہ چھوٹے چھوٹے احسانوں والوں کو مانتا، مجھے نہیں مانتا جس نے ساری یہ چیزیں اس کے لیے پیدا کی. تو لقمان کو اللہ کہتا ہم نے دانائی دی تھی، تو اس دانائی سے پہلی بات جو اس کے ذہن میں جم گئی کہ ہر حال میں اللہ کا شکر کرنا، ماننا کہ یہ نعمتیں اس کی ہیں. اور شکر صرف زبان کی حد تک نہیں، میں آپ کی خدمت میں عرض کروں جنہوں نے شکر ادا کیا ہم کہاں وہاں تک جا سکتے ہیں، ہم الحمدللہ بھی نہیں کہتے. موسیٰ علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام دونوں کے بارے میں آیا کہ جب اللہ تعالیٰ نے کہا نہ کہ اعلیٰ داؤد شکر، داؤد میرا شکر ادا کر، تو داؤد علیہ السلام سمجھ گئے نبی کہاں پہنچا ان کا ذہن. انہوں نے کہا میں کیسے شکر کر سکتا؟ اب نعمت کا احساس، اس پر شکر کا ارادہ، پھر لفظ تندرست بان، یہ سارا کچھ تو نے دینا، میرا اس میں کیا خرچ ہوگا؟ اس لیے میں جب شکر کروں گا تو وہ تو ایک اور انعام تو راہ اور ہوگا، بہت سے ناشکرے پھر رہے ہیں، مجھ کو اگر توفیق تو دے گا شکر کی تو یہ ایک اور احسان ہو جائے گا، اس پر بھی شکر کرنا پڑ، تو یہ سلسلہ کہیں ختم نہیں ہو. اللہ نے کہا داؤد بس جب تو نے یہ جان لیا کہ ساری نعمتیں میری طرف سے میں راضی ہوں، اتنی تو بات تھی کہ ماندہ کہ تمہارے بس میں نہیں ہے شکر ادا کرنا، اعتراف عجز کرو، مانو کہ ہمارے بس سے باہر ہے، یہ شکر بھی اس کی مہربانی، ورنہ کتنے پڑھے لکھے بے دین پھر رہے ہیں، شکر کی توفیق بھی جو ہی دیتا. اور اس کا جو آخری نتیجہ شکر کا سن لیں کہ زبان سے بھی تعریفیں کریں، دل سے بھی مانیں کہ سب کچھ اللہ کا اس وہی دیتا ہے، صحیح معنوں میں مانیں، اور پھر اس کے دو نتیجے لازمن نکلیں گے، جو نہ نکلیں تو شکر وہاں ہے. بالکل جیسے آپ کہیں کہ اس میں اچرا ہے مگر خوشبو ہی نہ آئے، نہیں جھوٹ بول رہے، نہیں ہے نہیں. شکر ہوگا تو دو چیزیں، ایک تو وہ آدمی خلق خدا کے حق میں شریک ہوگا، یہ نتیجہ ضرور نکلے گا، وہ دیکھے گا
کہ بہت سی چیزیں جو اللہ نے مجھے دی ہیں جس سے دوسرے ساتھی ماروں میں. میری آنکھیں ٹھیک ہیں یہ اندھے پھر رہا ہے, میری ٹانگیں درست اللہ نے بنائی ہے لولے لگ رہے پھر رہے ہیں. لازمن وہ ان سے شفقت کرے, کبھی نہیں ہوگا کہ ان کا مذاق اڑائے یا ان سے ظلم کرے, اس کا تو دل بالکل اس وقت نہ پانی پانی ہو جائے گا کہ اللہ مجھ کو بھی ان جیسا بنا سکتا تھا, رب بھی بنا سکتا ہے. یہی بات سیدنا مسیح علیہ السلام نے کہی جب لوگوں نے پوچھا کہ مسیح علیہ السلام یہ مادر ذات بچے جو اندھے پیدا ہوتے ہیں یہ ان کے ماں باپ کا قصور ہے, یہ کس جرم کی سزا مل رہی ہے؟ تو عیسیٰ علیہ السلام نے بڑی دانائی کی بات سنائی, فرمایا یہ جس ڈیوٹی پر لگے ہوئے ہیں وہ کوئی عالم کی سر انجام نہیں دیتے, یہ اس لیے پیدا کیے گئے ہیں تاکہ آنکھوں والوں کو سجائی دے, جن کی آنکھیں ٹھیک ہیں نا وہ دیکھ کر ہی سبق پڑھیں کہ یہ سرکاری استاد پھر رہے ہیں ٹھوکرے کھا رہے ہیں, کہیں وہ گڑے میں گر جاتے ہیں, کبھی سڑک پار کرنے کے لیے کسی کا ہاتھ پکڑنا پڑتا ہے, یہ دیکھ کر ڈر جائے, ان کے دلوں میں احساس پیدا ہو جائے اور بجائے مذاق اڑانے کے وہ پھر ان کی دستگیری جو اپنے پلے نا ان کو دیں کہ اللہ اس حالت میں ہمیں بھی لے جا سکتا ہے. تو ایسے لوگ خلقِ خدا کے دشمن نہیں ہو سکتے, شفیق ہوں. احسن کما احسن اللہ علیک, اللہ کہتا ہو پھر مانتے ہیں کہ جیسے میرے ساتھ رب نے احسان کیا میرا کام ہے کہ میں دوسروں کے ساتھ نیکی کروں. یہ کرے گا وہ تو شکر کرتا ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ اللہ کی چیز کو نافرمانی میں کبھی خرچ نہیں کرے. یہ دیکھیں گے نا, ہاں جی اللہ تعالیٰ لاکھ لاکھ شکر ہے کروڑ پتی مگر شراب پی رہے جنا کر جھوٹ بولتے, شکر کرتے اور جس سے چیز لی ہے اس کے خلاف استعمال کر, اس کے دشمن کو خوش کر رہے ہیں, شیطان کو اللہ کو ناراض کر رہے ہیں. شکر نعم اجتناب المحرم, نعمت کا کم از کم حق یہ ہے کہ اگر آپ سے نیکی نہیں ہوتی تو جس نے دی اس کے خلاف تو استعمال نہ کریں. دیکھیں میں کسی آدمی کو پسٹل دے دیتا ہوں کہ کوئی دشمن آیا اپنی حفاظت کرنا, وہ رات کو آتا میرے بچوں کو اس سے ہلاک کر دے, میرے گھر میں ڈاکہ ڈالتا. آپ کہیں گے یار مولوی صاحب نے آپ کے ساتھ احسان کیا, عجیب بات ہے آپ نے اس کے خلاف ہی استعمال کر لیا تھا. تو اللہ کی نعمتیں ہم اللہ کی بغاوت میں صرف کریں. میرے بھائی اور دوست آپ اندازہ کریں اس سے زیادہ کوئی زیادتی ہو سکتی, اس سے چیز وصول کریں اس کی مرضی کے مطابق نہیں خلاف. اس کو فرمایا گیا شکر النعم اجتناب المحرم, نعمتوں کا حق اس وقت ادا ہوگا جب تم انہیں حرام کاموں میں استعمال نہیں کرو. کان لیے ان سے صحیح چیزیں سنو, آنکھیں دیکھی ٹھیک دیکھو, یہ وہ منزل ہے جس کو حدیث پاک میں فرمایا کہ ایک وقت آتا ہے کہ نیکی میں آدمی اس درجہ تک پہنچ جاتا کہ اللہ کہتا میں اس کا ہاتھ ہو جاتا ہوں اس سے وہ پکڑتا, میں اس کا کان ہو جاتا ہوں اس سے وہ سنتا, میں اس کی آنکھیں ہو جاتا ہوں اللہ نہیں اس میں سما جاتا, وہ بندہ ہی رہتا ہے مگر بندے نے اپنی خواہشات اور اپنے ارادے مٹا دیے کہ اب میں اپنی مرضی سے کچھ نہیں کروں گا, وہی سنوں گا جو اللہ سننا چاہتا, وہی دیکھوں گا جو دیکھنا چاہتا. تو لقمان کہتے ہیں اپنے بیٹے کو, بیٹا اگر کچھ علم سیکھا ہے تو یہ بات پہلی یاد رکھ, الف ہے علم کی کہ اللہ کا شکر ادا کر, اور ساتھ ہی فرما دیا میں یشکر فإنما یشکر نفس. کئی لوگ کہتے ہیں اللہ کی بات کیوں کر, اللہ کو ہماری باتوں کی کوئی ضرورت نہیں, کوئی یہ نہ سوچے کہ اللہ کا کچھ دعا نہ وہ نقصان ہو رہا تھا یا بغاوت کریں تو کچھ کام اس کا بگاڑ دیں گے, اس لیے دین نہیں ہوتا. توبہ توبہ تو اللہ کا نہیں, اس کو کیا ضرورت. ساری دنیا حدیث پاک میں آتا ہے بدکار سے بدکار آدمی جو ہے نا سب سے زیادہ حرامی, اس جیسے سارے بن جائیں جنہیں اللہ کی بادشاہی میں ایک مچھر کے پر کے برابر کمی نہیں ہو سکتی, اس کی حکومت اپنے زور پر قائم, پھونک مارے گا اڑا دے گا فرعون. اور اگر سارے بلی بن جائیں نا اللہ کی بادشاہی میں ایک رائی برابر اضافہ نہیں کر سکتے, کوئی فائدہ نہیں اس کا. تو فرمایا وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ نَفْسَهُ, جو شکر ادا کرے گا وہ یہ نہ کہہ کہ اللہ کا کچھ سنواروں گا, وہ اپنا بھلا کر رہا. اگر شکر کے راستے پر چل پڑا انسان بھی محبت کریں گے کہ یار ہمارا بڑا خیر خواہ ہے, اللہ بھی خوش ہوگا, فرشتے دعائیں کریں گے. جو شکر کرے گا وہ اپنے بھلے کے لیے کرے گا. وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ, اور اگر کوئی ناشکری کرے گا تو سن لے اللہ نے اعلان کر دیا کہ اللہ غنی, اللہ کو نہ تمہاری عبادتوں کی ضرورت ہے نہ تمہارے گناہوں سے اس کا کچھ بگڑتا, وہ غنی ان چیزوں سے بالا, اس کا کیا نقصان ہوگا. حمید اور ساتھ اللہ شکر کیوں مانگتا ہے, بے حمید ہے جب وہ اتنی خوبیوں کا مالک ہے. آپ سب حضرات پاک میں اس پر بات ختم کروں, دو جذبے انسان میں رکھے گئے, احسان شناسی کمال شناسی. ایک تو احسان کو مانتا, کسی نے احسان کیا ہو اس کو بھی تعریف کرتا, اور ایک احسان نہیں بھی کیا مگر کسی میں خوبی ہے خاص سے ہمارا کوئی تعلق نہیں, کوئی شخص بہادر ہے کسی ملک میں کشتی لڑتا ہم اس کے وصف پر کہتے ہیں کہ بڑا یار وہ اچھا کرکٹر ہے ہمارا, حالانکہ اس سے کوئی تعلق, خوبی ہے اس میں, کوئی شخص بہت بڑا عالم ہے ہم تعریفیں کرتے ہیں. تو حمید ہونا دونوں معنی دیتا ہے کہ وہ احسان بھی کرتا ہے اس لیے حمد کا مستحق ہے. تمہارے اندر جو جذبہ ہے نا کہ پھول کو اچھا کہتے ہو, پھول تمہیں دیتا رہتا کچھ نہیں رنگ دے کر خوشبو دے تم تعریفوں کے پل باندھ دیتے ہو, تو اللہ جو سراپا کمالات ہیں ذات ستودہ صفات ایک خوبی بھی ایسی نہیں جو اس میں نہیں, اس کی نہیں تعریفیں کریں.
پھول کی کر سکتے ہو چاندی اللہ کی نہیں کرنی. تو فرمایا محتاج نہیں حمید ہے, سارے کمالات اور خوبیوں والا ہے. اس لیے حق بنتا ہے کہ جذبہ کمال شناسی سے بھی اس کی تعریف کرو, اور احسانات ہیں چونکہ اس کے ہر وقت تمہارے ساتھ مہربانیاں کر رہا, اس لیے احسان شناسی کے جذبے سے بھی اس کا شکر ادا کرو. یہ ایک آیت میں نے مختصر عرض کر دی, لقمان کا بھی تعارف کرا دیا, قرآن میں حوالہ کیوں آیا عرض کر لیا, اس سے انشاءاللہ راہ ہموار ہو گئی. اللہ نے اگر فرصت دی میں آپ سب کی صحت کے لیے دعا گوں, اللہ خیریت سے رکھے. مجھے خوشی ہوتی ہے ڈاکٹر صاحب سے مل کر, آپ بچیاں اور بچوں سے بھی مل کر. میرے لیے یہ خوشی کی بات ہے کہ لوگ جب کہ اور باتوں میں ان دنوں میں لگے ہوتے ہیں, آپ کو اللہ توفیق دیتا ہے قرآن مجید سننے کے لیے جمع ہوتے ہیں. اب اس مجلس سے ایسی کیا مجلس ہوگی جس کو جامعی کہتے ہیں, خوشا مسجد و مدرسہ خانقاہے کہ در و بند قیل و قال محمد. وہ مدرسہ مسجد خانقاہ یا ایسے ہار ان سے بھی کوئی بہتر جگہ ہو سکتی ہے جہاں باتیں ہو رہی ہیں اللہ کے رسول کی, قرآن مجید کی. تو اللہ اس سلسلے کو قائم و دائم رکھے, جو ساتھی دوسرے تشریف لائیں انہیں بھی توفیق دے, مجھے بھی دے, مجھے اور آپ سب کو اللہ تعالیٰ اپنے دین پر قائم رکھے اور اسی پر انجام ہو. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. جزاک اللہ مولانا صاحب, اللہ تعالیٰ کرے کہ ایسی محفلیں یہ چلتی رہیں. اگر کوئی سوال ہے تو آپ بھیج دیں, خوشی ہوگی پوچھیں. آپ تو ڈاکٹر اقبال کا ذکر آیا, ساری دنیا کو جانتی ہے, ہمیں بڑا فخر ہے کہ ہمارا ہم سے تعلق ہے. تو اسی سلسلے میں جو مولانا صاحب فرما رہے تھے نا کہ خواتین کے بارے میں, پردے کے بارے میں انہوں نے کیا فرمایا, ان کا شعر ہے کہ یہ بانگی درا میں جو ذریفانہ سیکشن ہے اس میں, اے مرد ہوش مند دو دن کی یہ بات ہے, مرد ہوش مند غیرت نہ تجھ میں ہوگی نہ زا نوٹ چاہے گی. دو دن کی یہ بات ہے مرد ہوش مند غیرت نہ تجھ میں ہوگی نہ زا نوٹ چاہے گی. ہو گیا, آتا ہے اب وہ دور کے اولاد کے عوض کونسل کی ممبری کے لیے ووٹ چاہے گی. اس دھندے میں لگا میرے بھائی اور بہنوں, مغرب سے آپ علم ضرور لیں, علم کی کوئی لمیٹیشن نہیں ہے, نہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویسی بات کی ان کا, کہ جو ناف علم ہے یہاں سے بھی ملتا ہے. آپ تو یوم کی بات کرتے ہیں, میں تو کہتا ہوں اگر آپ کو ہندو بھی کو اگر آپ کو اچھی بات بتاتا نہیں اسے بھی لے, وہ بھی آپ کا استاد ہے, لیکن تہذیب خدا را اسے نہ لے. دو ہی تہذیبیں رہی ہیں دنیا میں, ایک خدا کی دی ہوئی اور دوسری شیطان کی دی ہوئی. خدا کی دی ہوئی ہمارے پاس ہے, بات صرف اس پہ عمل کیا. دوسری ایک انہیں اناؤنسمنٹ کرنی ہے کہ اسی جگہ اگلے بدھ کو اسی وقت ایک اور سپیکر آئیں گے, ان کا نام نگت ہاشمی ہے, پروفیسر ضیاء الدین صاحب اس وقت ہمارے درمیان بیٹھے ہیں, انہوں نے اس کا بندوبست کیا ہے کی مہربانی ہے. مولانا آپ کے آنے سے پہلے مولانا صاحب نے پہلے پوچھ بھی دیا تھا کہ جی وہ مرد اور خواتین دونوں سننا چاہے تو اس میں کوئی ایسی بات تو نہیں ہے, تو مولانا صاحب نے کہا کہ اس میں ایسی کوئی بات نہیں, مقصد تو اچھے پوائنٹ حاصل کرنا ہے نا, مطلب کہ وہ ایک ذریعہ ہے. تو یہ یہ اعلان ڈاکٹر صاحب کا سن کر مجھے بڑی خوشی, واقعی ان بہنوں نے دین کے لیے بہت کام, مرد بھی نہیں کر سکتے جو نگت نے اور اس نے فرد نے کیا, ان کے والد بھی یقین عبد الرحمٰن ہاشمی بہت نیک تھے ولی اللہ تھے, تو یہ بچیاں بھی ماشاء اللہ دین کے لیے وقف ہیں, اور ان گھرانوں میں ان کی وجہ سے دین گیا جہاں ہم جا ہی نہیں سکتے, فرشتے نہیں وہاں جا سکتے, گمراہ تھے لوگ, ہائر کلاس جس کو کہتے ہیں وہاں دین گیا اور پردے شروع ہو گئے. پڑھی لکھی ہیں عالمہ فاضلہ اور واقعی ان کے پاس علم ہے, ایسی باتیں نہیں جیسے ہم تنگ آ گئے کہ مولوی حضرات تو سوائے فرقوں اور جبروں کے کوئی بات نہیں کرتے, یہ دین سے نفرت دلا رہے ہیں. وہ صحیح معنوں میں آپ ان کی بات سنیں گے تو متاثر ہوں گے, اللہ تعالیٰ ان کو مزید توفیق دے, واقعی وہ بہت اچھا دین کا کام کر رہے ہیں. مگر کیسی بدقسمتی کی بات ہے کہ کراچی کے ایک دارالعلوم سے ان کے خلاف فتویٰ نکلا کہ یہ گمراہ کر رہے ہیں, ان کی تقریریں نہ سنو. میں نے پھر ایک پورا خطبہ دیا کہ اگر کوئی نیک کام کرنے کے لیے اٹھ کھڑا ہوتا تو یہ مولوی حضرات ہیں نا دین ملا فی سبیل اللہ فساد, اس کی تائید نہیں کرتے, اس کو تھپکی نہیں دیتے, الٹا مخالفت شروع, کوئی بات نہیں ملی انہیں جھوٹے سچے مسئلے گاڑ لی, تو بہت خوشی ہوگی اگر وہ آئیں گی. ایک اور اناؤنسمنٹ ہے کہ جو مختلف یہاں لیکچر ہوئے یا وہ پی ایم اے ہاؤس اور یہی یونیورسٹی میں ہوئے, تو اس حوالے سے یہ سارے سیریز پر موجود ہیں, جو اسکالرز اویلیبل ہیں کوئی انٹرسٹ ہو تو ضرور لیں. یہ سوال ہے جی کہ کیا حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا
200 سال تک زاریاں کرتے رہے پھر معافی ملی؟ بہت اچھا سوال. یہ بھی قرآن مجید میں پڑھتے ہوئے نا لوگوں نے جو حاشیہ رائی کی ہے اس کو دیکھ کر لوگ اس غلطی میں مبتلا ہو گئے کہ اللہ تعالیٰ اتنا ناراض ہوا کہ ان دونوں کو زمین پر پھینک دیا اور پھینکا بھی بیچاروں کو الگ الگ. حضرت آدم علیہ السلام کو سرندیب میں پھینک دیا, ہوا جدے میں پھینک دیا, روتے رہے 200 سال, اور بعد میں یہ پھر عرفات میں اکٹھے ہوئے اونٹ وہاں ان کی ملاقات. یہ ساری باتیں میرے بھائیوں بالکل افسانہ, دین میں ان کی کوئی حقیقت نہیں, یہاں نہ اللہ کی کتاب میں نہ رسول اللہ نے یہ باتیں کہیں. توبہ کا معاملہ آسمان پر ہی طے ہو گیا. اللہ نے سورہ بقرہ میں فرمایا کہ جب اللہ نے انہیں کہا کہ نکل جاؤ یہاں, کیوں نہ فرمانی کی, اس کے ساتھ پھر آتا ہے کہ انہوں نے اسی وقت دھیان کیا کہ ہم سے تو یہ غلط ہو گیا, اتنا عرصہ نہیں لگا 200 سال نہ زمین پر کوئی جدا جدا پھینکے گا, وہاں ہی وہ متنبع ہو کہ یہ تو بہت غلط کام ہوا. تو وہاں پھر اللہ پاک فرماتا فتح کا آدم میں ربی کرے بات, جب اس کے دل میں یہ دھیان پیدا ہوا تو کلمے بھی میں نے پھر سکھائے کہ اب تم اس طرح درخواست کرو. وہ قرآن مجید میں اس کے لیے بھی کہانیوں کی ضرورت نہیں, کر اس پر کچھ لکھا تھا. اللہ خود کہتا کہ دونوں نے کیا کہا, ربنا ظلمنا انفسنا وَإِلَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ, ہم نے تو اپنا آپ برباد کر لیا, اب اگر تو معاف نہیں کرے گا رحم نہیں کرے گا تو ہم تو گھاٹے میں پڑے. تو اس کے ساتھ ہی پھر آتا فتح بارے, اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی, انہو هو التواب الرحیم, وہ توبہ قبول کرنے والا. اس کے بعد دوبارہ ریپیٹ کیا وہی حکم جو پہلے تھا نا کہ اتر جاؤ. درمیان میں توبہ قرآن جی دیکھ رہے نکال کر, توبہ ہو گئی قبول, مگر پھر حکم ہوا کہ زمین پر اتر جاؤ. یہ دونوں حکم الگ نوعی, پہلا سزا کا تھا نکل جاؤ کیوں نہ فرمانی کی, مگر جب توبہ کر لی پھر تو سورہ طہ میں اللہ فرماتا صرف توبہ نہیں قبول ہوئی ثم اجتباہ وحدہ, پھر اللہ نے اس کو چن کر نبی بنا دیا اور شریعت بھی پھر زمین پر اتارا. زمین پر اتارا پھر جو ہے نا یہ عیسائیوں اور یہودیوں سے آ گیا کہ آدم رہبہ زمین پر مجرم ہو کر آئے, اس لیے ہم رہبانیت جو آ گئی نا کہ اس دنیا کو چھوڑو قید خانہ میں, یہ اسی لیے پیدا, یہ نہیں سمجھا کہ یہ تو ڈیوٹی پر آئے, یہ تو ہمارا اصل وہ مقام ہے جہاں متعین کیا گیا. اللہ نے پیدائش سے پہلے کہہ دیا تھا کہ نہیں جائے ان کا لفظ خلیفہ, پیدا تو اس لیے ہو رہے ہیں کہ زمین کا چارے سنبھالیں, اس کو آباد کریں, رونق دیں. اور یہ آپ دیکھیں گے کہ واقعی فرشتے بھی رہے جنات بھی رہے, رونق نہیں زمین کو دی, شہر آباد کیے, کہیں برج بنے ہوئے ہیں, کہیں لائنیں چل رہی ہیں, کہیں دریا بہا دیے. وہ علامہ اقبال نے ٹھیک کہا اللہ تعالیٰ سے رند ہے نا آدمی, قصور وار غریب الدیار ہیں لیکن تیرا خرابہ فرشتے نہ کر سکے آباد. کسی فرشتے نے ایک شہر بھی آباد کیا؟ تو نے اگر رات بنائی ہم نے بجلی کے کم کم بنا دیے, تو نے مٹی بھی ہم نے اس پہ اعلیٰ قسم کے برتن, یہ سارا ایک محاورہ انہوں نے نا نظم لکھی. تو انسان نے آدھا کام جو اللہ نے کیا تھا نا آدھا اس کے ذمہ لگا تھا, اسی لیے کہ کچھ میں نے کر دیا خام مال مٹیریل, آگے اس سے تو نے بنانا. تو پھر دوبارہ حکم دینا دھیان کرے, پہلا حکم ناراضگی کا تھا نکلو, اس کے ساتھ ہی ذکر آتا انہوں نے توبہ کر لیا قبول ہو گئے. بعد میں جب آئے پھر خلیفہ کی حیثیت سے اپنے واس رائے ہو کر اپنی مملکت میں آ گئے, اپنی سلطنت سنبھالی ہے, پھر مجرم نہیں الٹا نبی ہو کر آئے, تو کوئی زاری نہیں کی نہ وہ رگ رگ پھینکے گئے. اور جدہ کے بارے میں ضمن کہہ دوں کو لوگوں نے وہاں ایک لمبی چوڑی قبر بنائی تھی, اب تو نہیں کہ 80-90 قدم تھی وہ, کہ آج ہوا کی قبر, اور ڈرائیور کہتے تھے اس زمانے میں ہوا ہوا ہوا, 3500 لوگوں کو پتہ نہیں چلتا, تو پھر پتہ چلا کہ ہم ہوا کی قبر پر لے جاتے. تو مولانا احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے خود لکھا ہے اپنے رسالے میں کوئی وہاں زیارت کے لیے نہ جائے, وہاں نہ وہاں ہوا دفن ہے نہ وہاں انہیں جانے کا ثبوت ہے, جعلی باتیں کری کوئی نہیں, یہ حقیقت ہے. اور نام بھی اصل میں لوگ کہیں گے کہ جدہ جدہ دادی کو کہتے ہیں, غلط سے غلط چلتا گیا اصل نام اس کا. اب میں بھی اگر جدہ کہوں تو پھر غلطی شمار ہوگی نا, نام اس کا جو ہے نا شہر کا وہ جدہ نہیں جدہ نہیں کچھ نہیں, جدہ جدہ تو البحر سمندر کا کنارہ, یہ بندرگاہ بنائی تھی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ, شہر انہوں نے آباد کیا, تو اس کا نام رکھا سمندر کے کنارے جدہ, جدہ تو البحر, مگر وہ جدہ ہوتے ہوتے جدہ ہو گیا, اس کو چھوڑیں تو پھر غلط العام بھی صحیح ہو جاتا نا, ہم جدہ بول دیتے ہیں, نہ کوئی دادی تھی نہ اس کے نام پر شہر ہے, جدہ تو البحر. جی اور سوال ہے کہ مولانا صاحب آپ نے حکمت کا ایک مطلب عقل بھی بتایا, براہ کرم اس عقل اور اس عقل میں کیا فرق ہے جس کو اقبال نے اس شعر میں بیان کیا کہ بے قدر پھوٹ پڑا آتش نمرود میں عشق, عقل ہے محو تماشا دبے بام ابھی. عقل بے باغ جس کو کہتے ہیں نا, کہ وہ سرکش اور باغی ہو جائے اور خدا کے خلاف بھی بغاوت کر دے, یہ وہ شیطانی عقل ہے جس کے خلاف اقبال بولتے رہے, ورنہ عقل کے دشمن نہیں تھے, عقل کے بارے میں اور حکمت کے تو بہت لکھا انہوں نے. تو واقعی ایسی عقل جو انسان کو بگاڑ دے, غذا بنا دے,
مرد کیا مرد کے ساتھ نکاح ہو رہا قانونی طور پر, وہاں حرامی بچے پھر رہے ہیں. عرب روس کے وزیر صحت نے چرچ کانفرنس میں کہا پادریوں سے, یہی لوگ جو 80-90 سال دہریت سکھاتے رہے نا کہ کوئی خدا نہیں, یہ سلیبس میں داخل تھا, اب اپنا جو بویا کاٹ رہے ہیں. اس نے وزیر صحت نے چرچ میں یہ کہا کہ پادریوں خدا کے لیے ہماری کو مدد کرو, روس میں ہر تیسرا بچہ جو ہے بغیر باپ کے پیدا ہو رہا, حرامی ہے, کوئی ان کا باپ نہیں. ایسا ہی یورپ میں. تو یہ وہ عقل ہے جو خراب کرتی ہے, اس کو ابلیسی عقل کہہ رہے ہیں. جو عقل وہی کی روشنی میں چلتی ہے نا, اللہ تعالیٰ کا نور اس کی آنکھوں میں ہوتا ہے, وہ جہاں تک مرضی جائے وہ پھر غزالی بنتی ہے, راضی بنتی ہے, رومی بنتی ہے, بدماش نہیں بنتی. عقل کی کمی نہیں ہوتی, اس کو عقل عشق ہی کہہ رہے ہیں دوسرے لفظ, کوئی بات نہیں, اصطلاح ہے. جی, اسی کے ساتھ ہم اس محفل کا اختتام کر کے مولانا صدر دعا کر دعا کریں, اور اس دن دوسرے ساتھیوں کو بھی دعوت دیں کہ آئیں, نگر صاحب کا سننے کے قابل ہوگا, بہت اچھی عالمہ فاضلہ. الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی رسول الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و آلہ و اصحاب اجمعین. اللہم وفقنا لما تحب و ترضا وجعل آخرتنا خیر من الاولی. اللہم استعملنا بسنت نبیکا وتوفنا على ملته وعذنا من مذلات الفتن. اللهم اعنا على صيام رمضان وقيامه وتلاوة القرآن فيه. اللهم سلمه لنا وسلمنا فيه وتسلم منا في يسر منك وافيا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سيدنا محمد وآله وأصحابه اجمعين. آمين يا رب. دنیا اور آخرت میں اللہ آپ کو خوشیاں نصیب کرے, بڑی خوشی.